کہ لوگ نشہ بہار ہوتا میں جوان برباد ہوتا گاؤں بل اونچا وہ ہے بے لوگ ادھر آ میرے ماں چھوٹی مجبوری ادھر کر گئی پنچ مات چوک کا نشا کا نام کسانی چوک کا نشا برباد ہو جائے گا ماں اچھی بدھا لیں گے چوک کا واسطہ مرائی چوکان اچھے بزدک کتا بدھا کتا چوکانی بیتارا سیزدہ سال وفات ہوتا سیزدہ سال مردان بچوں بتن گری والتی ماں وطیل آفے شوازہ بھی کریں اشانہ شواز کریں دی میں سرا کب تا ڈھنڈا ہی رہا لوگ بہا بھتا گرے ان شاء اللہ ماں کے پارت کا شتا گے گرے میں پادا ہے گا پاد گرے چار پانچ پاہا پاد گرے مردی پادت کا گا الاندوری نے جوان پادت کا گا شار تال کتا گا شتا گا لوگ کہ نشہ بند بھی کرے یک جی آگا بھتا گا شار تال کتا جلسہ کتا بند بھتا گرے چے دو دین پتہ ہمشی سپیتالی پک کتا ماشاء اللہ نے جوان ہنی مچھیں بھوا گائیں علاج بھوا گائیں ماشاء اللہ بابائی بیماری پھیل چکی تھی تو ان کو جو ہمارے پاس کیپیسٹی تھی اس کیپیسٹی سے وہ انہانس کر چکے تھے تو ہماری یہ کوشش تھی کہ پہلے جو ہم یہ لا چکے ہیں ان کی پراپر کیئر ہو تھرو ڈاکٹرز سرجنز ان کی پراپر کیئر ہو یہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں ان کو پھر ہم آؤٹ کر کے پھر جو باقی ریمیننگ سلاٹ ہے ان کو ہم لا سکیں اور ان کو پھر دوبارہ کیئر کر سکیں تو یہ سلسلہ کھڑی ہم دوبارہ کر چکے ہیں جنرل پبلک کے ساتھ اس پہ ہمیں کافی زیادہ سپورٹ ملی ہے اور جنرل پبلک کی طرف سے یہ چیز سکسیزفل رہی اور ان شاء اللہ یہ سکسیزفل ہوتی ہے اپنے پائے تکمیل تک پہنچی ہے شرادار کا احمد ثواب ہی رسی بھی ثواب بھی موسیمانہ بھی اللہ ایران کی نشہ باندھی گی اور اللہ ہمچو درجہ دا ترکیب بھی